अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं आफत न्यूज़ डिजिटल। नाज़रीन, बात करेंगे पेट्रोल और डीजल की कीमतों के हवाले से, और जो कीमतें इस वक्त बढ़ी हैं, माजी में इतनी ज़्यादा कीमतें कभी नहीं देखी गई हैं और एक नया रिकॉर्ड, नई हिस्ट्री कायम हो गई है पाकिस्तान की तारीख में। याद रहे कि गुज़श्ता दिनों से यही हुकूमत जो है क्रेडिट ले रही थी, इनिशिएटिव ले रही थी कि हमने जो है इसका जो असर है पाकिस्तान के ऊपर नहीं पड़ने दिया, पाकिस्तान के अवाम के ऊपर नहीं पड़ने दिया, और हमने जो कीमतें हैं वो मुस्तकम रखी हैं। लेकिन इसके बानिस्बत जो पड़ोसी मुल्क भारत है, वहाँ के अंदर तवानाई का बहरान है, वहाँ पे कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हुई हैं। लेकिन अब ये बातें उनकी एक तरफ थी, लेकिन अब जो है ना वो सारे के सारे उनकी जो भी उन्होंने किया है वो कहते हैं ना कि मिट्टी में सारा मिल गया। और अभी जो है जो रिकॉर्ड कीमतें बढ़ाई गई हैं, सबसे पहले बात करेंगे ये कीमतों की जो कीमत बढ़ी है कितनी बढ़ी है, उसके बाद इनका जो असर है किस किस चीज़ पे डायरेक्टली होने वाला है, और पाकिस्तान के अंदर आगे 6 महीने के अंदर क्या होने वाला है, या साल के अंदर पाकिस्तान के लोग किस हद तक ज़बरखाली का शिकार हो सकते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे कि जो पेट्रोल की कीमत में 137 रुपये और 24 पैसे इजाफा किया गया है फी लीटर, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत 458 रुपये 41 पैसे फी लीटर कर देगी। 1 लीटर में 137 रुपये और 24 पैसे इजाफा कर दिया यकदम। और डीजल की कीमत में 184 रुपये और 49 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है, और जिसके बाद डीजल की नई कीमत 520 रुपये और 35 पैसे जो है वो मुकर्रर हो गई है। मतलब अंदाज़ा लगा लीजिए कि आप 1000 रुपये लेके जाएंगे, आप 2 लीटर पेट्रोल नहीं डलवा पाएंगे अपनी गाड़ी या बाइक में। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा रात 12 बजे से जो किया गया है, और उसके बाद अब मुल्क भर में लोगों के अंदर जो उनके जो तासुरात हैं, जो रद्दअमल है, यकीन जानिए कि बेबस हो चुके हुए हैं इस वक्त। बड़ी बड़ी बातें थी, बड़ा कुछ किया जाएगा, लेकिन सब कुछ मिट्टी में मिल गया और लोगों को वही मिल रहा है कि जिसका कभी उन्होंने इसका सोचा भी नहीं था। और बड़ी उम्मीदें लगाए बैठे थे अवाम जो है इस हुकूमत से, लेकिन इस हुकूमत ने सब कुछ जो है मिट्टी में मिला दिया है। और लेकिन दूसरी जगह पर ये बड़ी नाकाम कोशिशें और झूठे झूठे वादे छोटे छोटे किए जा रहे हैं कि 20 लीटर पेट्रोल पर मोटरसाइकिल को 100 रुपये फी लीटर दिया जाएगा, सब्सिडी दी जाएगी, बला बला दिया जाएगा, बट सब बेकार है भाई। इस तरह की चीज़ें जो है ना कहीं भी काम नहीं आती हैं। अच्छा, इसी के बाद जब जैसे पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं और पहला धचका जो है इस वक्त लग चुका है, और वो लगा है गुड्स अलायंस की तरफ से। और गुड्स अलायंस ने बाकायदा ये ऐलान कर दिया है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद, और उन्होंने किराए में 60% से बढ़ाने का ऐलान कर दिया है, 60% से ज़ायद इजाफा कर दिया है। मतलब अब जो एक गरीब आदमी है उसकी जो ज़िंदगी है वो जीरन बन गई है, वो सफ़र कैसे करेगा। किराए आसमान से बातें कर रहे हैं, आसमान तक पहुंच चुके हुए हैं, हर चीज़ की कीमतें इस वक्त आसमान के ऊपर लग चुकी हुई हैं। लेकिन जो है वो क्या मजाल है इन लोगों को कुछ थोड़ी सी शर्म आ जाए या थोड़ा सा कुछ उसके नाखून ले लें। नाज़रीन, सदर पाकिस्तान गुड्स अलायंस मलिक शहजाद ने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मजम्मत करते हैं, इससे मुल्क में महंगाई का तूफान आएगा। मलिक शहजाद ने कहा कि हुकूमत की गलत पॉलिसियों की वजह से लाखों लोग बेरोजगार हो रहे हैं। नजरसानी न की तो पाकिस्तान की ट्रांसपोर्ट रुक जाएगी, और अगर नजरसानी न की तो ट्रांसपोर्ट जो है वो रुक जाएगी। दूसरी जानब पाकिस्तान पब्लिक ट्रांसपोर्ट ऑनर एसोसिएशन ने डीजल की कीमत में इजाफे पर हंगामी इजलास तलब कर लिया है, और डीजल की कीमत में इजाफे के तनासब से किराए नहीं बढ़ाए जा सकते। हुकूमत वैसे ही कह दे कि ट्रांसपोर्टर्स अपना कारोबार बंद कर दे, घर बैठ जाए, तो मतलब उन हुकूमत की जानब से कहा गया है कि आप तो किराए नहीं बढ़ाएंगे। लेकिन भाई कैसे पॉसिबल है, आप इतनी ज़्यादा फ्यूल जो है ना वो बढ़ा दें, आप जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ा दें, तो डेफिनेटली ये तो बात होनी है, किराए भी बढ़ेंगे और फिर एंड यूज़र इससे मुतासर होगा। जो तूफान महंगाई का आने वाला है अभी, अब वो अंदाज़ा लगा लीजिए। फिर ऊपर से हमारी जो कौम है, हमारी जो आवाम है, अल्लाह माफ़ करे कि एक बार जो चीज़ बढ़ जाती है, जिस चीज़ की कीमत बढ़ा दें, उसको क्या मजाल है कि वो दोबारा से कम कर दें। मगर अगर इन द केस इन फ्यूचर पेट्रोल की या पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी भी आ जाती है, लेकिन इसके बावजूद भी जो है वो ये लोग, हमारे जो लोग हैं वो इतने ईमानदार हैं, इतने नेक हैं ना, कि उन कीमतों के जो रेट हैं वो नीचे करते हुए उनको मौत पड़ जाती है, तकलीफ हो जाती है। तो चेक एंड बैलेंस बड़ा मुश्किल हो जाता है। पेट्रोल पे चलो डायरेक्ट हुकूमत कुछ ना कुछ चेक एंड बैलेंस करती है, लेकिन बाकी बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर मतलब एक बार जो चीज़ जिस रेट को टच कर जाए दोबारा, उससे ये लोग ना नीचे लेके जाना गुनाह समझते हैं, गुनाह कबीरा समझते हैं। अच्छा, ज़ाहिर का कहना है कि मुल्क में जेट फ्यूल की नई कीमत 517 रुपये 17 पैसे फी लीटर। अब जेट फ्यूल की जो कीमत है वो भी बढ़ गई, 40 रुपये फी लीटर इसमें इजाफा कर दिया गया है, और 517 रुपये अब इसमें हो गई है। और यकम मार्च से अब तक जेट फ्यूल की कीमत में 329 रुपये 17 पैसे का बड़ा इजाफा हो चुका है। इतना बड़ा इजाफा देखने को मिला है, और अब ये भी कहा जा रहा है कि जो इंटरनेशनल किरायों में इजाफे का भी इम्कान है।
اور اب بات کریں گے کہ اسے مہنگائی کتنی ہو رہی ہے، کتنی ہونے والی ہے، اور اس میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے باعث مہنگائی میں اضافہ ہو گیا ہے باقاعدہ۔ ظاہر سی بات ہے جیسے ہی ریٹس اپ اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ مہنگائی بھی بڑھنے لگی ہے۔ دستاویز کے مطابق ایک ماہ میں ملک میں ہر قسم کی ٹرانسپورٹ 12.14% تک مہنگی ہو گئی۔ گاڑیوں کی میکینیکل سروسز ماہانہ 1.29%، سالانہ 8.92% مہنگی ہو گئی ہیں۔ اب یہ دیکھ لیجئے گاڑیوں کی میکینیکل سروسز بھی مہنگی ہو گئی ہیں، اور سالانہ جو ہے وہ بھی مہنگی ہو گئی ہیں، اور ٹرانسپورٹ جو ہے وہ 12% مہنگی ہو گئی ہے۔ دستاویز میں بتایا گیا کہ پیٹرولیم قیمتیں بڑھنے سے ایک ماہ میں پوسٹل سروسز 2% مہنگی ہونے کے بعد پوسٹل سہولیات کے دام میں سالانہ 14% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ملک میں ایک ماہ میں تعلیمی اخراجات مزید 1.29% مزید مہنگے ہو گئے، اور تعلیمی اخراجات میں سالانہ بنیادوں پر 8.85% اضافہ ہوا ہے، جبکہ ایک ماہ کے دوران قیام و طعام کی سہولیات میں بھی 2.92% مہنگی ہو گئی ہیں۔ واشنگ، سوپ اور ڈٹرجنٹ کی قیمتوں میں بھی مزید 0.57% اضافہ ہوا ہے۔ مارچ میں شادی ہالز مالکان نے بھی دام جو ہے وہ 0.61% بڑھا دیے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد جی ایک ماہ کے دوران ملک بھر میں ہر قسم کے صحت سہولیات بھی مہنگی ہو گئی ہیں، مطلب میڈیسن مہنگی ہو گئی ہیں، آپ چیک اپ کروائیں، فیسیں مہنگی ہو گئی ہیں، ٹریٹمنٹ مہنگی ہو گئی ہے۔ ادویات کی قیمت میں ماہانہ 0.17%، مطلب 0.17%، اور سالانہ 6.49% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ سرکاری دستاویز میں بتایا گیا ایک ماہ میں ڈاکٹرز نے کلینک فیس 0.93% تک بڑھا دی ہیں۔ مارچ میں ڈینٹل سروسز 0.81%، میڈیکل ٹیسٹ مزید 0.17% مہنگے ہو گئے۔ ایک ماہ میں اسپتال 0.18 اور ایک سال میں 5.07% مہنگے ہو گئے۔ مطلب اندازہ لگا لیجیے آج ایک غریب ہے وہ کدھر جائے، کہاں پہ جا کے، مطلب یار جدھر جائے گا اس کو وہاں سے اولے پڑیں گے، جدھر جائے گا اس کو وہاں سے جو ہے مہنگائی کا طوفان برپا ہے، اس کے مہنگائی کے جو ہے نا اس کو چانٹے پڑیں گے۔ دستاویز کے مطابق مارچ میں گھریلو سامان کی قیمتوں میں 0.84% تک اضافہ دیکھا گیا۔ ایک ماہ کے دوران پلاسٹک سامان 0.92% تک مہنگا ہو گیا، جبکہ اسٹیشنری، گاڑیوں کی پرزہ، فرنیچر، کارپیٹ اور ریسٹورنٹ بھی مہنگے ہو گئے۔ مطلب کوئی چیز رہتی ہے جو مہنگی نہیں ہوئی ہے؟ آپ لوگوں کی یہ پالیسی ہے، آپ کے جو وعدے ہیں وہ مطلب کدھر گئے وہ لوگ؟ بڑی بڑی باتیں کی جا رہی تھی نا، وہ کدھر گئے سارے؟ ایک ہی دن میں ہوا پہ اڑ گئی ہیں۔ اچھا، اب اس کا جو فیکٹ اینڈ فگر وہ کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ یہ کس وجہ سے یہ انہوں نے ابھی ریٹ بڑھائے۔ کیا یہ صرف ایران اور امریکہ کی جنگ کی وجہ سے ہے، کیا ریزن یہی ہے یا اس کے علاوہ بھی ہے؟ آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ اچھا، بین الاقوامی مالیاتی فنڈ نے پاکستان کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات پر عائد لیوی میں نرمی کی درخواست کو قبول کرنے سے گریز ظاہر کیا ہے۔ اگرچہ حکومت ایران جنگ کے سبب عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی تیل کی قیمتوں کے اثرات سے عوام کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے ریلیف دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ اچھا، ہوا یہ کہ آئی ایم ایف کا وفد آیا، انہوں نے آئی ایم ایف کے وفد سے کہا، کیونکہ وعدے ہوئے تھے اس طرح کے، کہ اب جو ہے انہوں نے یہ کہا کہ آپ جو ہے اینڈ یوزر پہ اس کا اثر نہ ڈالیں، لیکن آئی ایم ایف نے سراسر انکار کر دیا، اور آئی ایم ایف کے کہنے پہ بھی یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ ایک طرف تو ایران امریکہ کی جنگ کی وجہ سے ڈیفینیٹلی ہو رہی ہیں، لیکن 100% وہی ریزن نہیں ہے۔ اس کے ساتھ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ان کی شرائط تھیں، جو ان کے وعدے تھے، وہ بھی اس کے ساتھ ہے، اور اس کی وجہ سے بھی آپ کے اوپر جو اتنا اثر پڑا ہے، ڈائریکٹ جو پیٹرول بڑھایا گیا، جو ڈیزل بڑھایا گیا، اس کی ریزن یہ ہے۔ اور باخبر ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کو جمعرات کو آئی ایم ایف کے ابتدائی رد عمل کے بارے میں آگاہ کیا گیا، جس میں لیوی کے ڈھانچے میں کسی قسم کی رعایت کی حمایت نہیں کی گئی ہے۔ تاہم وزیر اعظم نے وزارت خزانہ کو ہدایت کی ہے کہ وہ دوبارہ آئی ایم ایف سے رابطہ کریں اور عوام پر بوجھ کم کرنے کے لیے نرمی کی تجویز دے۔ وزیر اعظم کی جانب سے کوشش کی گئی کہ آپ نہ بڑھائیں اور کچھ نرمی کی جائے عوام کے اوپر، لیکن چونکہ یہ وعدے پہلے سے طرح کے کیے ہوئے تھے تو وہ وفا کرنا ضروری ہو گئے تھے۔ ذرائع نے بتایا کہ وزیر اعظم نے اس بات پر زور دیا کہ عالمی تیل کی قیمتوں میں اضافے کا مکمل اثر صارفین پر منتقل کرنا عوام کے لیے کچھ زیادہ ہوگا اور مہنگائی میں نمایاں اضافہ کر سکتا ہے۔ اچھا، اس وقت اس کے بعد پھر جو ہے وہ آئی ایم ایف نے اس پہ کچھ بھی پازیٹیو ریسپانڈ نہیں کیا، اور آئی ایم ایف نے کہا جی کہ ہمارے جو چیزیں پہلے طے تھی ہم اسی کے مطابق چلیں گے۔ آئی ایم ایف سے جو ہے یہ معاملہ اٹھانے کے بعد سے وزیر اعظم کی جانب سے کہا گیا تھا، لیکن جو ہے خاطر خواہ جو ہے وہ رسپانس نہیں ملا۔ اگر پیٹرول کی قیمتوں میں کسی قسم کی ضرورت کے مطابق ایڈجسٹمنٹ ہو تو اسے موجودہ محصولات کے ساتھ متوازن کیا جا سکے، یہ وزیر اعظم کی جانب سے اپیل کی گئی تھی۔ لیکن اب اگر بات کریں تو اس وقت جو حکومت ہے وہ پیٹرول پر فی لیٹر 100 روپے اور ڈیزل پر فی لیٹر 55 روپے لیوی عائد کر رہی ہے، اور جو کہ آئی ایم ایف کی شرائط کا حصہ ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جو بات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ پیٹرول پر فی لیٹر 100 روپے لیوی اور ڈیزل پر فی لیٹر 55 روپے جو لیوی ہے وہ عائد کر دی ہے، اور جو کہ آئی ایم ایف کی شرائط کا یہ حصہ تھا باقاعدہ کہ حکومت اتنا ادا کرے گی۔ حکومت پہلے ہی صارفین کو خاطر خواہ ریلیف فراہم کر چکی ہے، تقریباً 129 ارب روپے سبسڈی کے ذریعے ایندھن کی قیمتیں مستحکم رکھی گئی ہیں۔
اور ذرائع کے مطابق یہ ریلیف ترقیاتی بجٹ میں کمی اور دیگر اخراجات میں بچت کے ذریعے ممکن بنایا گیا، جو ظاہر کرتا ہے کہ حکومت عوام کو بیرونی جھٹکوں سے محفوظ رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔